بسم الله الرحمن الرحيم. اسائیں کو ویلکم اے زبیر پہلوان ڈال پٹھا استاد حاجی پٹھو پہلوان رہی اے بے عابد کریم پہلوان پٹھا اعظم لڑکا جیوے جمیل خان لونڈ اللہ زندگی رکھے کریم کشتی کو لمبانے کے نام مقام نہیں غفور پہلوان پچار کھانے کی سلامی دے ملا شیر انشاءاللہ کچھ منٹ تک سردار جمشید خان دستی پہنچن والے سردار عبدالحی خان دستی وہ بھی پہنچن والے اللہ انہیں دی زندگی رکھے اللہ خوشیاں دے شاباش عابد کریم شاباش زبیر پہلوان شاباش چلو عمران بھائی استاد حاجی پپو سڈے نے شاباش عابد کرین مکاؤ زبیر پہلوان ٹھیکو شاباش شاب میرے شیر شاباش شاباش بندہ خوش جیوے برات پہلوان کبوتری اللہ تعالی زندگی رکھے سجاد اتر کر کے نعرہ عمران دستی ٹھپ پائے وہ پیسے نہ منگائے عمران کو رومالیا جانگیا پا دے بیچاؤ اگر میرے ہوتے یقین ہے تو پیسے تھوڑے گھر پہنچ پیسے جڑے اتھے گھننا چاہتے ہیں میرے کول جڑے ہیں وہ حاضر ہیں اگر کھوٹ بات تھی پڑی عمران کو نہ منگائے میرے